एक मजबूर और लाचार लड़की हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के घर आ गई। कुछ ऐसी बातें उस लड़की ने आपसे बोली कि आप कुछ वक्त के लिए खुद परेशान हो गए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और उस लड़की के दरमियान ऐसी क्या गुफ्तगू हुई, चलिए सुनते हैं। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظر و سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین بیان کیا جاتا ہے کہ ایک لڑکی حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے داؤد، آپ کا پروردگار عادل ہے یا ظالم؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، تو کیا بات کر رہی ہے؟ رب تعالیٰ تو سراسر عدل و انصاف والا ہے، وہ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ پھر اس سے پوچھا کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو، تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ اس عورت نے اپنا قصہ بیان کرنا شروع کیا۔ اس نے کہا کہ میری 3 بچیاں ہیں جن کی پرورش میں اپنے ہاتھ سے کپڑا بنا کر کرتی ہوں۔ میں دن بھر اور بعض اوقات راتوں کو جاگ کر کپڑا بناتی ہوں۔ گزشتہ روز میں نے اپنا بنایا ہوا کپڑا ایک لال کپڑے میں باندھا اور اسے بیچنے کے لیے بازار لے گئی تاکہ اس کی آمدنی سے بچیوں کے کھانے پینے کا بندوبست کروں۔ اچانک ایک پرندہ مجھ پر ٹوٹ پڑا اور سرخ کپڑا جس میں میں نے اپنا بنایا ہوا وہ کپڑا رکھا تھا جو بازار لے جا کر میں بیچ رہی تھی، اسے گوشت کا ٹکڑا سمجھ کر لے اڑا۔ میں یوں ہی حسرت اور مایوسی سے ہاتھ ملتی رہ گئی۔ اب میرے پاس کچھ نہیں کہ اپنی بچیوں کو کھانا ہی کھلا سکوں۔ ابھی وہ حضرت داؤد علیہ السلام سے اپنی داستان بیان کر رہی تھی کہ اتنے میں آپ کے دروازے پر دستک ہوئی۔ آپ نے اندر آنے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اجازت ملتے ہی 10 تاجر ایک کے بعد دوسرے گھر کے اندر داخل ہونے لگے، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں 100 دینار تھے۔ تاجروں نے عرض کیا کہ خدا کے نبی، ہمارے ان دیناروں کو ان کے مستحق تک پہنچا دیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا، میرے پاس یہ مال لانے کی کیا وجہ ہے؟ تاجروں نے جواب دیا، خدا کے نبی، ہم سب ایک کشتی میں سوار تھے، اتفاق سے ایک زوردار آندھی آئی، کشتی میں ایک طرف سوراخ ہو گیا اور پانی کشتی میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ موت ہمیں سامنے نظر آ رہی تھی۔ ہم نے منت مانی کہ اگر رب تعالی ہمیں اس طوفان سے نجات دے دے تو ہر شخص 100 دینار صدقہ کرے گا۔ ہم نے منت مانی ہی تھی اور ادھر رب تبارک و تعالی نے ہماری مدد کا بندوبست کر دیا۔ ایک بہت بڑا پرندہ منڈلاتا ہوا ہماری طرف آیا اور ہماری کشتی کے اوپر آ کر اس کے پنجے میں دبا ہوا سرخ کپڑا ہماری کشتی میں گرا دیا۔ ہم نے جیسے ہی اس سرخ کپڑے کو دیکھا تو ہم اس کی طرف لپکے اور پوٹلی کو کھولا تو اس کے اندر ایک بنا ہوا کپڑا موجود تھا۔ ہم نے فوراً اس سے کشتی کا سوراخ بند کیا اور اس میں داخل ہونے والا پانی بھی ہاتھوں سے باہر پھینکا۔ تھوڑی دیر میں طوفان بھی تھم گیا اور یوں ہم موت کے منہ سے واپس آئے۔ اب یہ صدقے کی رقم آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ جسے چاہیں اسے دے دیں۔ یہ قصہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام اس بیوہ عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، پروردگار تیرے لیے سمندر میں تجارت کر رہا ہے اور تو ہے کہ اسے ظالم کہتی ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے وہ دینار اس خاتون کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا، جاؤ انہیں اپنے بچیوں پر خرچ کرو۔ ناظرین اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔